तकरीबन 18 या 19 को इंशाल्लाह शुरू होगा, और सिमल्टेनियसली जो हमारे मसीही भाई हैं उनका भी जो रोज़े हैं वो भी तकरीबन उन्हीं डेट्स में हैं। तो उनके लिए भी हमने उनके हमारे पास जो माइनॉरिटी कार्ड्स में जितनी भी एंट्रीज हैं वो 1.25 लाख के करीब हैं, उनको भी उनके रोज़ों के लिए 10,000 रुपया उनको भी जा रहा है इस सिलसिले में। तो ये तकरीबन 42 लाख प्लस जो है वो रमज़ान कार्ड बनते हैं। सख्ती से हिदायत जारी कर दी गई, सख्ती से, कि जिसने रमज़ान में कीमतें बढ़ाई, जिसने नामुनासिब कोई जो स्पेशली जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं जिसके अंदर आटा है, चीनी है, सब्जियां हैं, अगर किसी ने वो कीमतें जो हैं वो चाहे वो गरां फरोशी हो या वो होर्डिंग हो, उसके खिलाफ सख्त क्रैकडाउन होगा। और मैंने हिदायत आईजी साहब को भी जारी कर दी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस को भी जारी कर दिए, फूड डिपार्टमेंट को भी जारी कर दिए, और प्राइस कंट्रोल को भी ये हिदायत जारी कर दी गई है कि जहां पर जो है वो महंगी चीज़ें फरोख्त की गई तो वहाँ पर सख्त क्रैकडाउन होगा। पैरा को मैंने ये हिदायतें जारी कर दी हैं कि पैरा रमज़ान और मुबारक में उसका जो पूरा प्राइस कंट्रोल ऑपरेशन है वो पैरा को बहुत प्रोएक्टिवली करना है। पैरा के जो अहलकार हैं वो पूरे पंजाब में फैल जाएंगे और ये इंश्योर करेंगे कि कहीं जो है वो बाकी काम पैरा छोड़ देगी। रमज़ान और मुबारक में सिर्फ पैरा का काम आज से, क्योंकि प्री रमज़ान भी लोगों को आदत होती है एकदम जो है वो प्राइसेस बढ़ा देने की, तो पैरा की जिम्मेदारी आज से शुरू होती है। जो दुकानदार महंगी कीमतों पे चीज़ें बेचेगा उसकी दुकान को 3 दिन के लिए बंद किया जाएगा। जहां पर भी महंगाई हो रही है प्लीज़ गवर्नमेंट को रिपोर्ट करें, डीसी ऑफिस में रिपोर्ट करें, और जो एप्स आपको दी गई हैं फूड डिपार्टमेंट की भी, वहां पर भी आप रिपोर्ट करें। और हम खुद भी बहुत कड़ी नज़र रखेंगे, बहुत गहरी नज़र रखेंगे, ताकि लोगों को जो प्रॉफिटेरिंग की वजह से या होर्डिंग की वजह से, कहीं पर मुझे होर्डिंग की शिकायत मिली कि किसी ने कोई कमोडिटी होर्ड की है या किसी ने कोई कमोडिटी जो है वो प्राइस को ज्यादा करने के लिए कहीं किसी ने छुपा के रखी, उसके खिलाफ सख्त तरीन एक्शन होगा। और ये आईजी साहब भी इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। पैरा की भी ये जिम्मेदारी है कि बिल्कुल सख्त तरीन एक्शन होना चाहिए ताकि रमज़ान और मुबारक में लोगों को जो हैंड टू माउथ हैं उनको, या जो मिडिल क्लास के भी लोग हैं उनके लिए भी मुश्किल होती है, उनको महंगाई से बचाया जा सके। तो ये जो हमारा प्राइस कंट्रोल ऑपरेशन है ये थ्रू आउट जो है वो जारी रहेगा और पूरा रमज़ान, और किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी कि कोई महंगी कीमतों पे जो हमारे एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं उनको लोगों की जेब पे वो बोझ बने। इसके अलावा जो हमने इस वक्त हमारे सहूलत बाज़ार हैं, सहूलत बाज़ार हमने तमाम जगहों पे ऑपरेशनल कर दिए हैं। जिन डिस्ट्रिक्ट्स में सहूलत बाज़ार मौजूद नहीं थे वहाँ पर हमने अभी जो है वो रमज़ान बाज़ार सेटअप कर दिए। कुछ डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे थे जिसके अंदर सहूलत बाज़ार मौजूद नहीं थे और वो हमने एक्टिवेट कर दिए हैं, जैसे मरी है, जैसे रहीम यार खान है, और भी कुछ शहर ऐसे हैं जिनमें रमज़ान बाज़ार मौजूद नहीं थे। और अटक है, नारोवाल है, कोट अद्दू है, बहावल नगर है, रहीम यार खान है, तलाकंग है, जेलम है, मरी है, मंडी बहाउद्दीन है, ननकाना साहब है। यहाँ पर हमने रमज़ान बाज़ार ऑपरेशनल कर दिए और इसके अलावा सहूलत ऑन द गो भी है। तो ये मैंने देखा है कि रमज़ान बाज़ारों का बहुत अच्छा जो सहूलत बाज़ार है उनका रिस्पॉन्स है, लोग वहाँ जा रहे हैं, उनको डीसी रेट से भी कम में जो है वो कम कीमतों पे चीज़ें अवेलेबल हैं। 15% तक जो है वो डिस्काउंट वहाँ पर उनको अवेलेबल है और उस पर लाखों लोग बल्कि करोड़ों लोग जो है वो खरीदारी कर रहे हैं। इसीलिए उसकी कामयाबी को देखते हुए, उसको वो जो फैसिलिटेशन आवाम की जा रही है उसको देखते हुए हमने जो टेम्पररी भी जिन जगहों पे बाजार नहीं थे उनको भी सेटअप किया है
اس کے علاوہ ابھی جو نیولی کورڈ ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ ہم نے یہ جو نگہبان رمضان بازار سیٹ اپ کیے ہیں، سہولت بازار وہ ملتان ہے، بورے والا ہے، بھاول نگر ہے. تو پورا پنجاب تمام ڈسٹرکٹس جو ہیں وہ کورڈ ہیں، اور وہاں پر سہولت بازار جن کو اب رمضان بازاروں میں تبدیل کر دیا گیا ہے، وہاں پر کوئی ایسی فیسلٹی نہیں ہے جو موجود نہیں ہے. خواتین کے لیے، بزرگوں کے لیے بیٹھنے کی جگہ ہے، بچوں کے کھیلنے کی جگہ ہے، ٹوائلٹس موجود ہیں، صاف ستھرے وہ بازار ہیں. آپ ایک پیس آف مائنڈ کے ساتھ وہاں پہ جا کے شاپنگ کر سکتے ہیں، اپنا راشن خرید سکتے ہیں، اپنی چیزیں خرید سکتے ہیں، اور وہاں پر کوئی اسٹیمپیڈ ہونے کا خطرہ نہیں ہے. سب کچھ بہت آرگنائزڈ ہے، اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ اس کو صرف ایز سہولت بازار یا خریداری کے لیے استعمال نہیں کر رہے لوگ، کیونکہ وہاں پر افضل کھوکھر صاحب اس کے انچارج ہیں. انہوں نے جتنی وہاں پر تعریف کی جائے ان کے کام کی، ان کی پرفارمنس کی، وہ کم ہے. انہوں نے he's done an absolutely stellar job. اور وہاں پر لوگوں کے جو انٹرٹینمنٹ کے لیے، بچوں کے لیے جھولے لگے ہوئے ہیں، وہ بالکل شام کو ایسا منظر پیش کر رہا ہوتا ہے جیسا کوئی ریکریشنل کوئی فیسلٹی ہے لوگوں کے لیے. تو جن لوگوں کی جیب تنگ ہے، جو فائنینشلی جن کو شاید ان کے وسائل اتنے زیادہ نہیں ہیں، تو ان کو میری ریکویسٹ ہوگی کہ اگر وہ مناسب داموں پر، ڈی سی ریٹ سے بھی کم میں، اگر وہ اپنی خریداری کرنا چاہتے ہیں، اپنا راشن خریدنا چاہتے ہیں، اپنی گروسری کرنا چاہتے ہیں، تو وہ سہولت بازار سے فائدہ اٹھائیں، سہولت آن دا گو سے فائدہ اٹھائیں، رمضان بازاروں سے فائدہ اٹھائیں. آپ کی سہولت کے لیے وہاں پر ہر قسم کی فیسلٹی جو ہے وہ موجود ہے. اس کے علاوہ ہم نے اس دفعہ ایک ایفرٹ کی ہے، کیونکہ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جب ہم سعودی عرب جاتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں، یا گلف کنٹریز میں آپ دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے وسائل دیے ہوئے، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے پیسہ دیے ہوئے، وہ کس طرح رمضان المبارک میں دل کھول کر غربا کے لیے، مساکین کے لیے وہ کھانے پینے کا بھی انتظام کرتے ہیں، ان کی مالی امداد کا بھی انتظام کرتے ہیں. سعودی عرب میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح لوگ دسترخوان لگاتے ہیں اور پکڑ پکڑ کے لوگوں کو اپنے دسترخوان پہ لے کے آتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی کھانا کھلانے کا یا غریب اور مسکین کی مدد کا اللہ تعالیٰ نے بہت اجر رکھا ہے. رمضان المبارک میں وہ اجر جو ہے وہ بڑھا کے کئی گنا کر دیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا راستہ جو ہے اس کی مخلوق کے ذریعے. اور اللہ تعالیٰ نے بار بار یہ حکم دیا ہے، حدیث میں بار بار یہ حکم آیا ہے کہ لوگوں کو کھانا کھلاؤ، لوگوں کو کھانا کھلاؤ. تو کھانا کھلانے کا رمضان سے بہتر جو ہے، چاہے وہ افطار ہو، زیادہ تر تو افطار میں ہوتا ہے، لوگوں کی جو مدد ہے وہ ہمیں کرنی چاہیے. تو میں نے اس دفعہ تمام ڈسٹرکٹس کی یہ ڈیوٹیز لگائی ہیں کہ وہ پوری ایک لسٹ بنائیں فلنتھراپسٹ کی، جو مخیر حضرات ہیں جو دینا چاہتے ہیں. تو تقریباً 350 کی لسٹ ہے میرے پاس. پورے پنجاب میں اپنے دسترخوان رمضان میں لگائیں گے افطاری اور جو کھانا ہے وہ اکٹھا، اور ان کو رمضان کے بعد میں خود ان مخیر حضرات کو نہ صرف اکنالج کروں گی، بلکہ ان کو سی ایم کی طرف سے، چیف منسٹر کی طرف سے، حکومت پنجاب کی طرف سے اکنالجمنٹ ملے گا، ان کو سرٹیفکیٹ ملے گا کہ انہوں نے بہت بڑی سوشل سروس انجام دی ہے، بہت بڑی انسانی خدمت انجام دی ہے. اور ان کا ہم پوری ایڈورٹیزمنٹ کریں گے تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ یہاں پر بھی، پاکستان میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، اور وہ مشکل وقت میں وہ اپنے جو لیس پریویلیج لوگ ہیں ان کے کام آتے ہیں. تو 147 تحصیلوں میں تقریباً 300 کے قریب جو ہے وہ دسترخوان لگیں گے، جو مخیر حضرات جو ہے وہ اپنا کر رہے ہیں. اور میں یہ امید کرتی ہوں کہ اس میں اور بھی لوگ شامل ہوں گے. میری یہ بات سن کر جتنے مخیر حضرات ہیں، جتنا بھی ان کی جیب اجازت دیتی ہے، جتنی بھی استطاعت ہے ان کی، وہ انشور کریں کہ ان کی گلی میں، ان کے محلے میں کوئی بھی انسان بھوکا نہ سوئے. کوئی بھی ایسی فیملی جو افورڈ نہیں کر سکتی، اس کو رمضان المبارک کے